बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू SEA एजुकेशन अकेडमी। अली सीरीज़ बुक्स यानी हमारी जो MD-CAT की बुक्स है और MCA मास्टर कोचिंग अकेडमी। अच्छा, मैं कुछ न्यूज़ हैं, 4 न्यूज़ हैं एक्चुअली मैं आपको बताना चाहूँगा। 4 डिफरेंट न्यूज़ है और डिफरेंट न्यूज़ के बारे में बताना चाहूँगा। पहली न्यूज़ ये है कि भाई नया काउंसिल बना, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने कुछ नाम जो अप्रूव किए हैं फॉर द न्यू MD-CAT कमेटी। दूसरा हम पढ़ेंगे जनाब जो दूसरी न्यूज़ है वो है MD-CAT डिले हो गया। तीसरी न्यूज़ क्या है कि दोबारा पोर्टल खोला गया। चौथी न्यूज़ क्या है कि भी अनाउंसमेंट का पता नहीं कि MD-CAT कब होगा, ये है। एंड यस, ऑल दीज 4 न्यूज़। पहली बात हम कर रहे हैं जनाब कि MD-CAT डिले हो गया। ऑफ कोर्स कुछ नाम है जो जल्दी जल्दी मैं बताना चाहूँगा जो कि अभी नई कमेटी में है। वो जवाद अमीन ख़ान साहब हैं, चौधरी सुल्तान मंसूर साहब, मोहम्मद शबीर साहब, प्रोफेसर डॉक्टर नजीबुल्लाह, Dr. Mohammad Zubair and Dr. Khurshid Ahmed for the new Pakistan Medical Commission has been approved by the Prime Minister Mia Shehbaz Sharif and to make the new Pakistan Medical Commission. दूसरी बात ये है जनाब कि PMC की जो परसेंटेज है वो कम की गई है। अब काफ़ी ज़्यादा मेडिकल की कम की है, 55% तक ले आए और डेंटल जो है 45% तक ले आए। ऑफ कोर्स ये बहुत ही कम है। अब मैं आपको कुछ बातें बताना चाहूँगा हक़ाइक़, लेकिन उससे पहले आप न्यूज़ सुने। पहली बात यह है जनाब कि MD-CAT डिले हो गया है और उस वक्त तक डिले हो गया जब तक न्यू अनाउंसमेंट नहीं आती। मतलब आप सोचिए कि भाई नवंबर तक ये डिले है, क्योंकि अक्टूबर का महीना तो चला गया, नवंबर में ये होगा। दूसरा ये है जनाब कि पोर्टल जो है दोबारा खोला गया। 2 weeks यू कैन जस्ट डू अगेन एंड अगेन यू कैन जस्ट डू द registration, यानी registrations are open for the time now और for the coming 2 weeks actually. coming 2 weeks के लिए जो पोर्टल है it has been opened and you can go and do register again if you haven't registered until now. तो ये न्यूज़ है। और इजलास जो है क्या है, PMC जो है 55। अच्छा, ये बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि इस बात को समझिएगा। अच्छा, पंजाब में KPKM है, ये इतने नालायक लोग नहीं हैं कि वो 55% से कम मार्क्स लेंगे या 60% से कम मार्क्स लेंगे। हमारे तो 60% जी जनाब होता है फर्स्ट डिवीज़न और उसके बाद फिर आता है बाकी डिवीजन्स। मतलब ये कि सेकंड डिविजनर्स भी अब अप्लाई कर सकते हैं फॉर द MBBS एंड 50% यानी थर्ड डिविजनर्स तक अप्लाई, सेकंड डिविजनर्स अप्लाई कर सकते हैं फॉर द BDS एज वेल। अब ये किसके लिए किया गया, लेकिन पहले आप ये समझे कि जनाब ये जो टेस्ट डिले हो गया है, ठीक है, अच्छा हुआ कि बुरा हुआ। देखो, कुछ लोग बहुत खफा होंगे, कुछ लोग बहुत खुश होंगे। उसकी वजह यह है कि हमेशा ये जो मसाइल आते हैं ये उस वक्त ये मसाइल क्रिएट करते हैं जब बिल्कुल एंड पर होता है, मतलब टेस्ट होने वाला होता है। तो अक्सर जो टैलेंटेड लोग होते हैं वो तो तैयार हो गए, वो तैयार होते हैं, दे आर ऑलवेज रेडी, वो रेडी होते हैं कि भाई जल्दी से टेस्ट हो जाए बिकॉज वी हैव प्रिपेयर्ड फॉर दिस डे। और कुछ ऐसे हैं जो कहते हैं नहीं यार हमने भी तैयार करना है। तो भाई जिन्होंने तैयार करना होता है वो कभी भी तैयार नहीं कर सकते, वो आखिर में भी ऐसे ही होंगे। ये 2 महीने और गुजर जाएंगे, आखिर में कहेंगे ओह यार हमने तैयार नहीं किया, डेट डिले हो गई, ये हो गया, वो हो गया। एनीवेज, लेकिन इस वक्त जो सबसे इम्पोर्टेंट 3 पॉइंट है वो ये है भाई कि उन्होंने ये जो परसेंटेज है वो कम की। ये परसेंटेज कम की उन्होंने कुछ ख़ास लोगों के लिए। ये पोर्टल जो खोला गया ये कुछ ख़ास लोगों के लिए। अब थोड़ा सा सोचिए, पोर्टल बंद कब हो गया था? उस वक्त जब ये सब कुछ हो गया था, मतलब ये बारिशें जब शुरू हुई थी उससे पहले कुछ इलाकों के लिए उन्होंने ऑफ कोर्स खोला, बलूचिस्तान के लिए। ये बलूचिस्तान की बात अगर आप याद रखें, अब उन्होंने ये जो फेवर देना है वो 100% उन्होंने सिंध को फेवर देना है। मैं नहीं कहता कि भाई किसी पाकिस्तान के किसी ख़ास इलाके के बंदों को फेवर दो तो बुरी बात है, लेकिन एक एक्स्ट्रा फेवर और एक अनफेयर फेवर, यू अंडरस्टैंड मेरी बात, देना। आपको क्या लगता है एक बंदा जो FSC में 50% मार्क्स नहीं ले सकता, क्या वो अच्छा डॉक्टर बन सकता है? व्हाट डू यू से? अच्छा, उन्होंने एक और बात की कि जनाब कुछ लोग बाहर गए थे, जो जितने भी लोग थे उन्होंने बताए वो लोग बाहर गए थे तो इसलिए उन लोगों को न जाने देना। इस बात का मतलब क्या है? ऑफ कोर्स बहुत सारे लोग इस बात पे मेरे खिलाफ हो जाएंगे, स्पेशली जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस वाले हैं या कुछ लोग ऐसे हैं, ऑफ कोर्स दे विल बी अगेंस्ट मी इन विद दिस थिंग। ये जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है उनका एक माफिया है और ये जो डॉक्टर्स हैं उनका एक खास माफिया होता है। और ये माफिया हमेशा हुकूमत से, जो मतलब उनकी अपनी हुकूमत होती है, जिन हुकूमत के साथ होते हैं, हुकूमत से ऐसे काम कराते हैं ये माफिया जो कि वो चाहते हैं, जिनमें उनको फ़ायदा है। मेडिकल कॉलेजेस किसके हैं? 99% मेडिकल कॉलेजेस डॉक्टर्स के हैं। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस, अब देखिए प्राइवेट, अब ये कहते हैं सिंध में इतनी सीटें खाली गई,
اب دیکھو فار ایگزامپل ایک ملک میں ایک اسٹینڈرڈ آپ نے رکھا, ایک سال وہ اسٹینڈرڈ لوگ نہیں پہنچے, دوسرے سال نہیں پہنچے, تیسرے چوتھے سال ضرور کوشش کریں گے. نیو جنریشن آتی ہے اینڈ دیٹ نیو جنریشن ٹرائز ٹو بی دیٹ اسٹینڈرڈ پیپل. یہ کیا کریں, انہوں نے بجائے اس کے کہ یہ 60% کو یا 65% کو 60 کو کرو, 60 کو وہ کیا کرے ایک اسٹینڈرڈ رکھے. اب بچے کوشش کریں گے مسٹ وہ 60% لیں گے تبھی وہ میڈیکل میں ہو سکیں گے. اب ان کو پتہ چل گیا نہیں بڑا 55, بلکہ انہوں نے ایک اور بات کی جو بہت زیادہ مطلب اس بات کو غور سے سمجھیے گا, یہ بڑی امپورٹنٹ بات. انہوں نے یہ کہا اگر سیٹیں خالی جاتی ہیں تو ہم نیچے اور بھی ان کو گھٹا سکتے ہیں, مطلب ہے کہ ہم اپنا اسٹینڈرڈ اور بھی نیچے گھٹا سکتے ہیں, گرا سکتے ہیں. دیٹ از واٹ دے سیڈ. یو انڈرسٹینڈ کہ مطلب اسٹینڈرڈ اور بھی جا سکتا ہے. اب مجھے پتا ہے بھائی پنجاب میں کوئی ایسا نالائق بندہ ہے نہیں, KPK میں تو ایسا کوئی نالائق بندہ ہے نہیں جو کہ اتنے مارکس نہیں لے سکے گا, اور جو لے گا جو نالائق ہوگا امیر زیادہ ہوتے ہیں وہ جا کے بہت سارے پیسے دیں گے, دے ول ڈونیٹ, وہ دیں گے. اب منمانیاں آ جائیں گی کن کی, میڈیکل ڈاکٹرز کی, میڈیکل کالجز کی, پرائیویٹ میڈیکل کالجز کی. یہ سب جو ہو گیا نا سارا ایک مافیا کے لیے ہوتا ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جناب جیسے عمران خان کی دور میں, PTI کے دور میں ہم یہ کہہ رہے تھے بڑی مہنگائی آئی ہے, لیکن جب یہ حکومت آئی تو ہمیں پتہ چلا وہ تو مہنگائی نہیں تھی. مہنگائی تو یہ ہے کہ پیٹرول کو 30 روپے ایکسٹرا کرو اور 130 روپے 150 روپے اوپر لے جاؤ. ڈالر 2 روپے مہنگا ہوتا تھا, یہ چیختی تھی کہ ہم بھی مکھاؤ مارچ کرتے ہیں, وہ مکھاؤ مہنگائی مکھاؤ مارچ کرتے ہیں. اب وہ مکھاؤ مارچ والے کدھر ہے؟ بی بی صاحبہ کو دیکھو جا کے جینیفر لوپیز کی طرح اور دوسری کیا نام ہے اس کی طرح پکچر لینے میں مصروف ہے, جا کے سارا دن کیچڑ اتھارنے میں اور گند اچھالنے میں بزی ہیں. دوسرا کیا ہے وہ بلاول بھٹو زرداری, جو بھٹو ہے کہ زرداری ہے پتہ نہیں, وہ جو تھا وہ جو مکاؤ کرتا تھا آج کل کس بل میں گھسا ہے, پورے پاکستان کے اندر سیلاب آیا ہے اور پتہ نہیں وہ کہاں پر گھسا ہے. یہ جو ہمارے شہباز شریف صاحب ہے, پورے پاکستان کے اندر سیلاب تھا اور یہ جی باہر بیٹھا ہو جی آرام سے عیاشیاں کر رہا ہے, وہ کر رہا ہے. اب جب پاکستان آیا جب سب کچھ ہو گیا تو انہوں نے پھر باقاعدہ پلانڈ جگہوں میں جا کے لوگوں کو بٹھایا, پہلے لوگوں کو بھیجا اور پھر جا کے ادھر پکچرنگ کی اور پھر جا کے میڈیا والوں کو بھیجا اور پھر یہ سب کچھ ہو گیا. اتنی کہانی کرنے کا مقصد یہ ہے, میرا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ بھائی میں کسی پارٹی کے ساتھ یا اس کے خلاف بات کروں, لیکن میرا اس وقت جو مین پوائنٹ ہے وہ اسٹوڈنٹ کے ساتھ ہے. یہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ کچھ خاص ان کے پیچھے کچھ خاص لوگ ہیں جن کو نفع دینا چاہتے ہیں. اینڈ آف کورس اف یو ور ان دا فیور آف دی اسٹوڈنٹس آئی وڈ بی دا فرسٹ پرسن ٹو. دیکھو PMC کی میں کتنا خلاف تھا, آپ کو بتاؤں گا بھائی مجھ پہ کیس ہو گیا تھا, میں گیا تھا FIA کا اور میرا بڑا فیس کیا. بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسے تھے, بہت سارے لوگ ایسے تھے جنہوں نے اس بات کو میرے ساتھ مطلب کھڑے تھے, اینڈ آف کورس دے ڈیڈ اے لاٹ آف احتجاج اینڈ اے لاٹ آف تھنگس. اور بہت سارے میں بھی وہ خلا کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جو KPK پنجاب سندھ سے تھے, جنہوں نے مجھے فری آف کاسٹ اپنی سروسز دینے کی اور میرے حق میں انہوں نے کافی زیادہ وہ کیے تھے, اس وقت پوسٹیں وغیرہ کی تھے. اینڈ آئی ایم ویری تھینکفل ٹو آل آف دم اینڈ ٹو آل دی اسٹوڈنٹس کہ بھائی جنہوں نے کنٹیکٹ کیا, اور جو میں گیا تو وہاں پر بہت سارے اسٹوڈنٹ جو تھے وہ تھے. لیکن میں نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ بھائی میں PMC کی چیزوں کے خلاف تھا, PMC کے سسٹم کے خلاف نہیں ہوں. انہیں نئے سسٹم بنائے بہت اچھا, آن لائن سسٹم ہے بہت اچھا ہے, وہ انٹرنیشنل لیول کے ٹیسٹ لینا چاہتے ہیں بہت اچھا ہے. ہاں ان کی غلطیوں کے خلاف ہوں. عابد علی صاحب جو غلطیاں کر رہے تھے, میں نے ان کو پہلے کہا تھا کہ بھائی شاید آپ ٹھیک غلط نہیں ہوں گے, لیکن آپ کے ارد گرد کے لوگ ہیں جب کہ غلط مشورے دیتے ہیں, آپ کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے. اینڈ آف کورس اسٹل آئی ایم سیئنگ دی سیم تھنگ. اینی ویز ابھی کیا کریں گے, ابھی یہ کریں جناب کہ جن لوگ ڈیلے ہو گیا تو اب بھی دوبارہ سے آپ نے ایک نئے انداز میں اسٹڈی کرنی ہے. What you have to do is, کیونکہ اب جو لوگ جنہوں نے اسٹڈی نہیں کی ہے وہ بھی اسٹڈی کریں گے, بلکہ نئے لوگ نئی اسٹڈی شروع کر سکتے ہیں, they will excel. بہت سارے لوگ جو بہت زیادہ ٹینشن میں تھے, کنفیوژن میں تھے, بھائی کیا ہوگا, اب کچھ نہیں ہوگا. اب آپ تیاری کریں, A سے لے کر Z تک شروع کریں. فیڈرل, پنجاب, KPK جو بھی بک دیکھنا چاہتے ہیں یو کین جسٹ واچ. آف کورس ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو گئی, کچھ باتیں امپورٹنٹ تھی اس لیے یہ ہوگی. اینڈ آف کورس یو ول انڈرسٹینڈ دس پوائنٹ آف ویو آف می. میرا پوائنٹ آف ویو ہے, آپ اگری ڈس ایگری دونوں کر سکتے ہیں. میری بات غلط ثابت ہو سکتی ہے لیکن 99% ٹھیک ہی ہے, لیکن آپ ڈس ایگری کرتے ہیں, دیٹس اوکے, دیٹ از یور پوائنٹ آف ویو. آئی ریسپیکٹ آل دا پوائنٹ آف ویوز لائک یور پوائنٹ آف ویو اینڈ مائی پوائنٹ آف ویو ایز ویل. ٹھیک ہے, ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اگر آپ چاہتے ہیں بھائی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں, علی سیریز کی بکس اگر آپ لینا چاہتے ہیں, بیکاز ناؤ اٹ از ڈیلائڈ, اور آپ آف کورس پاکستان کے ون آف دا بیسٹ پریپریٹری بک کیمسٹری میں پاکٹ. آخری کچھ بکس رہتی ہیں ہمارے پاس 2-3-4 ہزار میرے خیال میں, اور ہفتے کے اندر وہ ختم ہو جاتی ہیں. اف یو وانٹ ٹو بائی یو کین جسٹ رائٹ اے میسج ٹو اس اینڈ وی ول سینڈ اٹ ٹو یو. ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے.
اللہ حافظ.